ريت مام هلو مام نہیں نہیں کوئی چلو میچ کے بارے میں کچھ بول میچ کے بارے میں کچھ بول ہاں بولنے بولیے ارے بولنے بولیے لڑکوں نے بولے بولنا ارے میچ ہے بدل میچ ہے ارے میچ کے بارے میں بولنا میں آپ سر کم ٹو گیدر صاحب پلیز صاحب پلیز صاحب تھینک یو سو مچ آپ بھی کہتے ہیں تھینک یو